بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ ناظرین کرام آج کی اس سبق میں ہم انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت سے بخشش طلب کرنے کے لیے ایک بہت پیاری دعا سیکھیں گے اس دعا کو نماز مغرب کی اذان کے وقت پڑھ لیجئے دعا یہ ہے چلیں اس دعا کو پڑھنا سیکھتے ہیں یہ دعا اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کرنے کے لیے ہے اللہم هذا اقبال لیلك اللہم هذا اقبال لیلك وادبار نهارك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك فاغفر لي وأصوات دعاتك فاغفر لي اللهم هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك فاغفر لي اس دعا کو نماز مغرب کی اذان کے وقت پڑھ لیجئے